بہت شکریہ بابا میرا آپ سب کی سامان تراشی کا میرا نمبر آئی ہے اور کچھ اشعار مختصر آپ کی سماعتوں کے لیے کر چکے ہیں کچھ میں آ رہا ہوں گی بہت زیادہ وقت لینے کی کوشش نہیں کروں گا یہاں جا رہی ہے نوٹنگ کی نظارہ دیکھتے رہیے یہاں جانی ہے میڈم کی نظارہ دیکھتے رہیے یہاں جانی ہے میڈم کی نظارہ دیکھتے رہیے زوال عہد کا جشن بہاراں دیکھتے رہیے زوال عہد کا جشن بہاراں دیکھتے رہیے نئے فنکار ہیں اب نئے فنکار ہیں اب کی کہانی گل پرانی ہے نئے فنکار میں اب کی کہانی گر پرانی ہے مگر یہ حکم ہے ہم کو دوبارہ دیکھتے رہیے یہ پوری رسم ہے لیکن میں کچھ کلا کاروں کی رسم کر رہا ہوں گٹپتلی کے روپ میں آتا کٹپتلی کے روپ میں آتا دیکھے دیکھے لگتے ہیں محاوروں سے ردیف نکال یہ ردیف فلموں کے لیے اگر اس کا تعارف نہیں ہے جس کے اوپر آپ کا مصرع ختم ہو رہے ہوتے ہیں اور مطلب اور دوسرا ہوتا ہے وہ ردیف کہلاتی ہے کٹپتلی کے روپ میں آتا دیکھے دیکھے لگتے ہیں ڈور ہلانے والے بھی کچھ بہکے بہکے رکھتے ہیں کٹپتلی کے روپ میں آتا دیکھے دیکھے رکھتے ہیں ڈور ہلانے والے بھی کچھ بہکے بہکے رکھتے ہیں آج تمہارے آگے اپنا سینہ چیر کے رکھتے ہیں آج تمہارے آگے اپنا سینہ چیر کے رکھتے ہیں دیکھو اس پر تیر حفارت کیسے کیسے لگتے ہیں دیکھو اس پر تیر حفارت کیسے کیسے لگتے ہیں آج تمہارے آگے اپنا سینہ چیر کے رکھتے ہیں دیکھو اس پر تیر حکارت کیسے کیسے لگتے ہیں اور یہ ہمارا المیہ بھی اور سچا شیر بھی دیکھو اس پر تیر حکارت کیسے کیسے لگتے ہیں جب تک ہم سے کام تھے ان کو کتنے حاصل خاص تھے ہم جب تک ہم سے کام تھے ان کو کتنے حاصل خاص تھے ہم آپ کے یہ اوقات ہماری ایسے ویسے لگتے ہیں ہم سے کام تھے ان کو کتنے حاصل خاص تھے ہم اب ہے یہ اوقات ہماری ایسے ویسے لگتے ہیں آج کا عشق بہت آگے ہے آج کا عشق بہت آگے ہے اپنے بس کا روگ نہیں آج کا عشق بہت آگے ہے اپنے بس کا روگ نہیں آج کا عشق بہت آگے ہے اپنے بس کا روگ نہیں عشق خدا میں میرے یاروں پیسے ویسے لگتے ہیں آج کا عشق بہت آگے ہے آج کا عشق بہت آگے ہے اپنے بس کا روگ نہیں عشق خدا میں میرے یاروں پیسے ویسے لگتے ہیں وہ بام پہ اس کو آنا کب تھا بام پہ اس کو آنا کب تھا پھر بھی اس کی دید کی خاطر بام پہ اس کو آنا کب تھا پھر بھی اس کی دید کی خاطر لمبی قطاروں میں ہم جیسے جیسے تیسے لگتے ہیں بام پہ اس کو آنا کب تھا پھر بھی اس کی دید کی خاطر لمبی قطاروں میں ہم جیسے جیسے تیسے لگتے ہیں کٹپتلی کے روپ میں آتا دیکھے دیکھے لگتے ہیں ڈور ہلانے والے بھی کچھ بہکے بہکے لگتے ہیں اچھا اچھا اپنے پر میں لے آیا اللہ کرو
لوگ ہم کو ڈھونڈتے ہیں معتبر ہونے کے بعد لوگ ہم کو ڈھونڈتے ہیں معتبر ہونے کے بعد کس قدر انمول ہیں ہم در بدر Thank you.
تم ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم تعبیر تفسیر کرو ہم خواب جلاتے جائیں گے تم ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم تعبیر تفسیر کرو ہم خواب جلاتے جائیں گے تم تشنہ لبی کو عام کرو ہم پیاس بجھاتے جائیں گے تم تشنہ لبی کو عام کرو ہم پیاس بجھاتے جائیں گے تم مایوسی کی شام کرو ہم آس بڑھاتے جائیں گے تم مایوسی کی شام کرو ہم آس بڑھاتے جائیں گے تم زنجیریں ہی نام کرو ہم ہار بناتے جائیں گے تم زنجیریں ہی نام کرو ہم ہار بناتے جائیں گے بارود کے بدلے پھولوں کے انبار لگاتے جائیں گے بارود کے بدلے پھولوں کے انبار لگاتے جائیں گے تم ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم تعبیر تفسیر کرو ہم خواب جلاتے جائیں گے تم جبر پڑھاتے جاؤ گے ہم قدم بڑھاتے جائیں گے تم جب بڑھاتے جاؤ گے ہم قدم بڑھاتے جائیں گے تم ظلم بڑھاتے جاؤ گے ہم عزم بڑھاتے جائیں گے تم ظلم بڑھاتے جاؤ گے ہم عزم بڑھاتے جائیں گے تم عزم گرانے آؤ گے ہم علم اٹھاتے جائیں گے تم علم گرانے آؤ گے ہم قلم اٹھاتے جائیں گے عزم گراتے تم قلم گرانے آؤ گے ہم قلم اٹھاتے جائیں گے تم ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم کفر کے فتوے لاؤ گے ہم حق کی دلیلیں لائیں گے تم اپنوں کو ٹکراؤ گے ہم غیروں کو اپنائیں گے تم اپنوں کو ٹکراؤ گے ہم غیروں کو اپنائیں گے تم نفرت کو پھیلاؤ گے ہم عشق میں نام کمائیں گے تم زخم لگاتے جاؤ گے ہم جشن مناتے جائیں گے ہتھیاروں کی بات کرو ہم دیپ جلاتے جائیں گے تم تعبیر تفسیر کرو ہم خواب جلاتے جائیں گے